والصلاه والسلام على خير خلق الله وعلى اله واصحابه ومن تبعه ومن والاه اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان محترم ناظرین کرام دارالفلاح آن لائن پروگرام کا تیسرا سبق لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اور آج کا ہمارا موضوع ہے کہ وہ کون سے ایسے اعمال اور کام ہیں جو ہم نے رمضان المبارک کے مہینے کے اندر کرنے ہیں جن کو کر کے ہم اس مہینے کو اپنے لیے رحمت اور برکت کا باعث بنا سکتے ہیں تو سب سے پہلا کام جو ہم نے کرنا ہے وہ اپنی نیتوں کو خالص کرنا ہے نیت ایسی چیز ہے امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَأَنَّ النِّيَّةَ بِمَنْزِلَةِ الرُّوحِ وَالْأَمَلَ بِمَنْزِلَةِ الْجَسَدِ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے ایک انسانی جسم ہے اور دوسری انسان کی روح ہے اگر انسان کے جسم سے اس کی روح کو نکال دیا جائے تو انسانی جسم کا کوئی فائدہ نہیں ہے اسی طرح اگر آدمی کے عمل سے اس کی نیت کو نکال دیا جائے تو اس عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو سب سے پہلا کام ہم نے جو رمضان المبارک کے مہینے میں خاص طور پہ اور باقی ایام میں عام طور پہ جو کرنا ہے وہ اپنی نیتوں کو خالص کرنا ہے اور دوسرا کام جو اس مہینے کے اندر کرنے والا ہے وہ اس مہینے کے روزے ہیں جن کے متعلق اللہ رب العالمین فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اور تیسرا کام جو اس مہینے کے اندر کرنے والا ہے وہ کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت ہے یہ مہینہ رمضان کا مہینہ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اللہ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن سلف صالحین جو ہے وہ قرآن مجید کا بہت زیادہ اہتمام کیا کرتے اس مہینے کے اندر بلکہ حدیث کے اندر آتا ہے جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے رمضان کے مہینے کے اندر فَيُدَارِسُهُ الْقُرْآنَ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن مجید کا دور کرتے امام ابن عبد الحکم رحمہ اللہ امام مالک رحمہ اللہ کے متعلق فرماتے ہیں کَانَ مَالِكٌ اِذَا دَقَلَ رَمَضَان يَفِرُّ مِن قِرَاءَةِ الْحَدِيثِ وَمَجَالِسَةِ اَهْلِ الْعِلْمِ وَأَقْبَلَ عَلَى تِلَاوَةِ الْقُرْآنِ مِنَ الْمُصْحَفِ امام مالک رحمہ اللہ کے متعلق امام ابن عبد الحکم رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا امام دار الحجرہ امام مالک رحمہ اللہ وہ علماء کی مجلس کو چھوڑ دیتے حدیث کی مجلس کو چھوڑ دیتے وَأَقْبَلَ عَلَى تِلَاوَةِ الْقُرْآنِ مِنَ الْمُصْحَفِ اور رمضان کے مہینے کے اندر جو ہے وہ صرف اور صرف اپنی توجہ جو ہے وہ قرآن مجید کی تلاوت کے اوپر مرکوز کر لیتے اور چوتھا کام جو اس مہینے کے اندر کرنے والا ہے وہ اس مہینے کی راتوں کا قیام ہے نماز تراویح کا اہتمام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه جو آدمی رمضان کا ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے قیام کر لیتا ہے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کر دیتا ہے غفر له ما تقدم من ذنبه تو اللہ اس آدمی کے گزشتہ سب گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اور پانچواں کام جو اس مہینے کے اندر ہم نے خاص طور پہ اور باقی ایام میں عام طور پہ کرنا ہے وہ اپنی زبانوں کی حفاظت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من لم يدع قول الزور والعمل بی فليس للہ حاجة فی ان يدع طعامه وشرابه آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی روزہ رکھنے کے باوجود اپنی زبان کی حفاظت نہیں کرتا جھوٹ بولنا جو ہے وہ ترک نہیں کرتا گالی گلوچ سے باز نہیں آتا فليس للہ حاجة فی ان يدع طعامه وشرابه تو اللہ رب العالمین کو ایسے آدمی کے بھوکے اور پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور چھٹا کام جو ہم نے اس مہینے کے اندر کرنا ہے کثرت سے صدقہ اور خیرات کرنا ہے حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود بالخیر من الریح المرسلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیز آندھی سے زیادہ صدقہ اور خیرات کرتے
और सातवां काम इस महीने के अंदर जो करने वाला है वो रोज़ेदार की हमने इफ्तारी करवानी है, और आठवां काम इस महीने के अंदर एतिकाफ़ का अहतमाम है, और नौवां काम इस महीने के आखिरी अशरे में लैलतुल कद्र की तलाश है। वो ऐसी रात है कि अल्लाह फरमाते हैं उस एक रात की इबादत का जो सवाब हज़ार महीनों की इबादत से अफजल है, और वो रात ऐसी रात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन काम लैलतुल कद्र ईमान व इहतिसाब गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बी। जो आदमी लैलतुल कद्र का क़याम करता है ईमान की हालत में सवाब की नीयत से, अल्लाह उस आदमी के गुज़श्ता सारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मुझे और आपको इन आमाल को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟